ضروری یاد رکھیں. اللہ رب العزت قرآن فرماتا ہے اور کہتا ہے سورہ فرقان سورہ 25 آیت 70 میں, الا من تاب و آمن و عمل عملا صالحا. اللہ فرماتا ہے کہتا ہے مگر جس نے توبہ کی, مگر جس نے توبہ کی اور نیک کام کیا اور ایمان لایا, اور جس نے توبہ کی اور اس نے ایمان لایا اور اس نے نیک کام کیا, تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے گناہوں کو بدل دیں گا نیکیوں کے ساتھ. یہ کیا فرما رہا ہے؟ وہ انسان لوگ جہنم میں جانے والے, کون بچے گا؟ جو توبہ کرے, اپنے طریقے کو پلٹ دے اور صحیح طریقے پہ آ جائے اور ایمان لائے اور نیک کام کرے, تو اللہ تعالیٰ کیا فرما, فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ, تو اللہ ایسے لوگوں کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتا ہے. تو میں نے شروع میں اس لیے کہا تھا کچھ بار تو ایسا ہوتا ہے توبہ سے صرف گناہ معاف ہوتا ہے, کچھ بار یہ ہوتا ہے کہ توبہ سے گناہ کے برابر نیکیاں بھی مل جاتی. تو کہا اللہ بدل دیں گا ان کے گناہوں کو نیکیوں میں. وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا, اور اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا. کتنا رحم کرنے والا ہے, گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتا اللہ تعالیٰ اگر ہم توبہ سچی کریں. تو اللہ فرماتا ہے الا من تاب, جس نے توبہ کیا, وہ آمن اور ایمان لایا, وہ عمل عمل صالحا اور نیک کام کیا, فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات, تو اللہ اس کے گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کر دیتا, اور اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. تو ہمیں اجلت کے ساتھ یہ کام کرنا چاہیے. سورۃ طہٰ سورہ نمبر 20 آیت 82 میں اللہ نے فرما رکھا, وانی غفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. اللہ فرماتا ہے کہتا ہے اور بے شک میں بہت بخشنے والا ہوں اس کے لیے جو توبہ کرے, ایمان لائے اور نیک عمل کرے, پھر ہدایت پر رہے. بہت توبہ قبول کرتا ہوں ایمان لانے والوں کے لیے, مطلب نان مسلم تھا, حق کو نہیں جانتا تھا, حق کو پہچان لیا. تو اللہ فرما رہا ہے تو میں بہت معاف کرتا ہوں ایسے لوگوں کو جو توبہ کرے, ایمان بھی لائے, اپنے طریقے کو پلٹ دے, ایمان لائے اور نیک عمل کرے اور پھر ہدایت پہ جم جائے. اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو بہت معاف کرنے والا. سورہ آل عمران السلام علیکم. آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات اور صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آئے تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں. روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے IDs کو سرچ کریں. جزاک اللہ.